जनाब स्पीकर, मैं सबसे पहले खैबर पुलिस के जवानों को खिराज तहसीन पेश करूंगा। हकीकत यह है कि हमारी खैबर पख्तूनख्वा के पुलिस ने जो कुर्बानियाँ दी हैं वो तारीख़ का एक हिस्सा है कि जितने कुर्बानियाँ पुलिस फोर्स ने दी हैं शायद किसी और ने नहीं दी हों। जनाब, इसकी वजूहात क्या हैं? बार बार दहशतगर्दी क्यों हो रही है? APS का वाक़या हुआ जनाब स्पीकर, इसी तरह दूसरे वाक़यात हुए और ख़ासकर कुछ महीने पहले अहले तशय्युअ की मस्जिद पर पेशावर क़िसाख़ाने के बिल्कुल बैक साइड पे आकब पे कोचाई रिसलदार में दर्जनों अफराद वहाँ भी इस दहशतगर्दी के बीन छड़ गए। उसकी बुनियादी वजह यह है जनाब स्पीकर कि हमारी हुकूमतों की तरजीहात ये नहीं है कि इस मुल्क में अमन आ जाए, और यह आपको मानना पड़ेगा। अगर हमारी तरजीहात में यह होती कि इस मुल्क में अमन आ चाहिए और अमन के बगैर न हमारी माईशत मुस्तहकम होगी, न यह मुल्क सियासी तौर पर इस्तेकाम पाएगा और न हम आगे जा सकते हैं, तो अभी तक उसके लिए कोई पॉलिसी बनाई जाती। जनाब स्पीकर, हमारे हर मुल्क के दुश्मन होते हैं। हमारा दुश्मन जो है वो इंडिया है। जनाब स्पीकर, तवज्जो चाहिए। जनाब, हर मुल्क के दुश्मन हैं। कोई मुल्क भी ऐसा नहीं है, आप अमेरिका तक चले जाएं, कोई भी मुल्क दुनिया में ऐसा नहीं है जिसका दुश्मन न हो, और हमारा असल दुश्मन इंडिया है। पाकिस्तान बनने के बाद अभी तक पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए इंडिया ने जो किरदार अदा किया है वो आपके सामने है। क्या हमारी हुकूमतों, पिछली हुकूमतों ने, जितने भी हुकूमतें आई हैं, चाहे वो डिक्टेटर का हो, चाहे वो सियासी अफराद के हों जो आए हैं, सियासी पार्टियों का हो, लेकिन मुझे ये बताएं कि हमने इंडिया के साजिशों को बेनकाब करने के लिए क्या पॉलिसी बनाई है? हमने क्या किरदार अदा किया है? ये जो आज कहा जा रहा है TTP खुरासानी, कभी कहते हैं TTP फलानी अफगानी, कभी कहते हैं TTP ईरानी, ये क्या है? हमारे पास इतने भी मालूमात नहीं है कि ये लोग कहां रह रहे हैं, कहां से आ गए हैं और कहां जाकर ये वारदात करेंगे। जब एक जलसा होता है जनाब स्पीकर पाकिस्तान किसी भी जगह में, हमें कहा जाता है कि यहाँ थ्रेट है और खुदकुश हमले का, और हमें इत्तला मिली है। जब इतनी जल्दी उनको इत्तला मिल जाती है हमारे फोर्सेस को, तो ये इत्तला क्यों नहीं मिली कि आज पुलिस लाइन में भी खुदकुश धमाका हो रहा है? क्यों पता नहीं लगा? जनाब स्पीकर, अगर APS के जो दहशतगर्दी हुई उसके असल हकायक को सामने लाया जाता और उसके मुताबिक मुजरिमों को सजा दी जाती, इस तरह क़िसाख़ाने में अहले तशय्युअ के मस्जिद में जो धमाका हुआ उसके असल मुहर्रिकीन को पकड़ा जाता, उन दहशतगर्दों को भी सजा दी जाती। इस तरह दूसरे जो बनों में आजकल हुआ, तो मैं कह रहा हूं कि कोई भी दहशतगर्द जुर्अत नहीं कर सकता था कि वो कल जो है हमारे पुलिस के उसमें लाइन में इस तरह के दहशतगर्दी करे। जनाब स्पीकर, मैं शुहदा को खिराज तहसीन पर पेश करने के साथ साथ आज सिराजुल हक साहब ने अस्पताल में जाकर जख्मियों की इयादत की है, और उनका कहना यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह रेडिंग के अस्पताल के डॉक्टरों ने, अमले ने जो खदमत उनकी की है वो भी खिराज तहसीन के मुस्तहिक है। सिराजुल हक साहब फरमाते हैं कि अल खदमत फाउंडेशन और इस्लामी जमीयत उत तलबा ने जिस अंदाज में जख्मियों को रिलीफ पहुंचाने, अस्पताल में पहुंचाने के लिए खून देने, और अल खदमत फाउंडेशन ने अपने तमाम वसाइल को
اس طرح مرکوز کر کے ان کی جو خدمت کی ہے میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جناب اسپیکر، ہمارے ملک میں اس وقت سیاسی عدم استحکام ہے جناب اسپیکر، اور یہ سیاسی عدم استحکام خود دہشت گردی ہے، یہ خود دہشت گردی ہے جناب اسپیکر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے عوام جو ہے وہ بالکل ان کی جان وہ محفوظ نہیں ہے، میرا بھی نہیں ہے، آپ کا بھی نہیں ہے، کسی ممبر کا بھی نہیں ہے۔ جو معزز ممبر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی یہ کہہ دے کہ میں بالکل سیف ہوں اور مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، ایک بندہ کہہ دے، کوئی بھی نہیں ہے۔ کرائمز بڑھ گئے ہیں جناب اسپیکر، سیاسی پارٹیاں لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ یہ کل پرسوں کی بات ہے، شام آذان ہوتے ہی میرے ہی بیٹے سے موبائل چھین لیے، اور جب انہوں نے مزاحمت کی تو ان کو پستول دکھایا۔ وہ کدھر ہے حکومت؟ صوبائی حکومت کدھر ہے؟ وہ نگران حکومت کدھر ہے؟ کیا نام ہے جی اس کا؟ یہ جب تک آپ پاکستان کے اندر سیاسی استحکام نہیں لائیں گے، آپ گھت و شدید کریں نا جی۔ میں ان کا بھی مذمت کرتا ہوں جو 4 سالوں تک کسی سے ہاتھ ملانے کے قائل نہیں تھے، میں ان کا بھی مذمت کرتا ہوں، لیکن میں جو لوگ اس وقت بھی سیاسی ڈائیلاگ کے نہیں کرتے، اس کی مخالفت کرتے ہیں، میں ان کا بھی مذمت کرتا ہوں۔ سیاسی ڈائیلاگ ہونے چاہیے، سیاسی پارٹیوں میں بات چیت ہونے چاہیے، آپس میں مل بیٹھنے چاہیے۔ آج کل جو ضرورت ہے امن کی جناب اسپیکر، جب تک امن نہیں آئے گا آپ کی اکانومی مضبوط نہیں ہوگی۔ لوگ یہاں کوئی بھی سرمایہ دار سرمایہ کاری نہیں کرے گا تو آپ کیسے اپنی معیشت کو مستحکم کریں گے؟ امن سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ تعمیر کی جناب اسپیکر کیا دعا فرماتے ہیں؟ رب اجعل ھذا بلدا آمنا وارزق اہلہ۔ رزق کی بعد میں کرتے ہیں، پہلے کہتے ہیں اے پروردگار عالم، اس مدینے کو، اس شہر کو، اس علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ شکریہ۔ میرے جناب اسپیکر، میں وزیر داخلہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ فوری طور پر تمام سیاسی پارٹیوں کو بلایا جائے، فوری طور پر تمام سیاسی پارٹیوں کو یکجا کیا جائے، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کے ہمارے لوگ ہوں، اس میں سیاسی پارٹیاں ہوں، اس میں تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اس میں شامل ہوں، گورنر اس میں شامل ہوں۔ ایک اسٹریٹجی ہم کم از کم بنائیں کہ اس کا کس طرح مقابلہ کریں گے، کیسے ہم اس دہشت گردی کو اس ملک سے نکال کے باہر پھینکیں گے، کیسے ہم انڈیا کے سازشوں کو ناکام بنا سکتے ہیں۔ اکیلی ایک سیاسی پارٹی کا کام یہ نہیں ہے، اور یہ فوری طور پر ہونا چاہیے، اور یہاں قومی اسمبلی میں ہونا چاہیے، آپ کے چیمبر میں ہونا چاہیے، وزیر اعظم کے چیمبر میں ہونا چاہیے، وزیر اعظم کے آفس میں ہونا چاہیے۔ بہرحال سیاسی ڈائیلاگ انتہائی ضروری ہے، اس کے لیے پالیسی بنانے کی ضرورت ہے۔ تمام سیاسی پارٹیوں کے اکابرین کو ان کے صدور کو بلایا جائے اور ان سے تجویزیں لی جائیں اور مشاورت کر کے ایک پالیسی ترتیب دی جائے۔ شکریہ جناب صاحب۔ جو ثانیہ کل پیش آیا پشاور میں، کاش ہمارے ملک میں ایک اگر ثانیہ ہوتا تھا یا ایک ثانیہ آتا تھا اور اس کے بعد دوسرا ثانیہ رونما نہیں ہوتا تھا، لیکن جناب اسپیکر صاحب پورے ملک میں بلوچستان نیشنل پارٹی اور اس کا قائد سردار اختر جان مینگل شدید الفاظ میں ہم اس دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں، اور ہمیں آپ کو مل کے اس دہشت گردی کو روکنے کے لیے کیا کیا راستہ اپنانا چاہیے، کیا کیا پالیسی بنانا چاہیے، ہائر نیشنل سیکورٹی کونسل میں کیا پالیسی مرتب کرنا چاہیے۔ جناب اسپیکر صاحب، اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں۔ آرڈر ان دا ہاؤس پلیز۔ جی نوتیزئی صاحب۔ تو اس میں کمی لانے کے لیے، اس کی تدارک کرنے کے لیے، اس کے روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں دہشت گردی کے واقعات روز بروز
بڑھ رہے ہیں لیکن اس میں کمی نہیں ہو رہا ہے. جناب اسپیکر، میں کچھ تجویز اپنے طرف سے، اپنے پارٹی کی طرف سے اس مقدس ایوان کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اس دہشت گردی کے پیچھے ہم قوم سارے 22 کروڑ عوام کے نمائندے سب ملوث ہیں. وہ اس لیے ملوث ہیں کہ ہم پالیسی نہیں بناتے ہیں. وہ اس لیے ملوث ہیں کہ ہم دوسروں کے جنگ کے لیے، دوسروں کے خوش نودی کے لیے، دوسروں کو خوش رکھنے کے لیے اپنے قوم کو تباہ و برباد کرتے ہیں. آپ نے اس طرح ملک دیکھا ہے کہ پچھلے 43 سال سے ہم بڑے مہربان ہیں، ریفیوجیز کو اپنے دل میں لگایا ہے. ریفیوجیز کا بھی ایک حد ہوتا ہے، ریفیوجیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے، ریفیوجیز ایک پریمیزز اور ایک حیاتے میں ہونا چاہیے. جناب اسپیکر صاحب توجہ چاہیے، جب پاکستان میں جو بھی ریفیوجیز ہوں اس کو اگر آپ اس طرح فری ہینڈ دیتے ہیں، پاکستان کے کونے کونے میں چلے جاتے ہیں، آپ کے اس افغان کے بارڈر کا، آپ کے ایران بارڈر کا، اس فینسنگ کا کوئی بھی فائدہ اس ملک کو اور اس عوام کو نہیں پہنچ سکتا ہے جب تک آپ نے ملک کے اندر اگر صفائی نہیں کیا ہے. جناب اسپیکر صاحب، دہشت گردی کے روکنے کے لیے جیسے کہ میرے معزز اراکین نے، چترالی صاحب نے، نور عالم صاحب نے جو ذکر کیا گیا تھا، جو انٹیریئر منسٹر، جو ڈیفنس منسٹر، میں اس ایوان میں 4 سال ہوتے ہیں، بخدا میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں جو باتیں ہوتے ہیں اس کے اوپر عمل نہیں ہوتا ہے. بات کرنا چاہیے، پالیسی بنانا چاہیے، پھر اس ملک میں سیاسی استحکام آ سکتا ہے. اور اس ملک میں جب تک سیاسی ڈائلاگ اگر آپ نہیں کرتے ہیں اس ملک میں سیاسی استحکام نہیں آتا ہے. جناب اسپیکر صاحب، آپ بات کرتے ہیں ضیاء الحق کی کہ انہوں نے دوسروں کو خوش رکھنے کے لیے افغان ریفیوجیز کو پاکستان میں بسایا. ہم تو بلوچستان والے بیچارہ در بدر ہیں، ذلیل ہیں، خوار ہیں، اور بار بار کہتے ہیں کہ افغان ریفیوجیز کو بلوچستان سے نکالا جائے، لیکن کوئی بھی ہمارے بات کو سنتا نہیں ہے، غور نہیں کرتا. عمل تو بہت دور کی بات ہے. کیوں آپ ان کو نہیں نکالیں گے؟ کیا پالیسی ہے؟ پالیسی دینا چاہیے افغان ریفیوجیز کو. اگر آپ کو رکھنا ہے تو دے دیں ان کو، نیشنلٹی کارڈ دے دیں. پھر کیوں آپ ان کو ریفیوجیز کہتے ہیں؟ اگر ریفیوجیز ہے اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے اور اس کو نکالنا چاہیے. جناب اسپیکر صاحب، ابھی فرض کریں میں ایک چھوٹا سا آپ کو مثال دے دوں گا. 43 سال سے افغان ریفیوجیز یہاں پہ پاکستان میں آباد ہیں. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ڈیرہ بگٹی کے جو بگٹی بلوچ قوم ہے تھے، 17 سال سے ڈیرہ بگٹی سے باہر آئی ڈی پیز ہیں، آپ ان کو واپس جانے نہیں دیتے ہیں. یہ ہمارا پالیسی ہے. اپنے لوگوں کے ساتھ محبتیں بانٹیں، اپنے لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کے پالیسیاں مرتب کریں، پھر آگے یہ ملک استحکام ہوگا. جب ہم بات کرتے ہیں بلوچستان کے لوگ ہمیں تو پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں، پاکستان کی بات کرتے ہیں. اگر پاکستان ہے تو بلوچستان ہے، اگر پشاور ہے تو پاکستان ہے، پنجاب ہے پاکستان ہے، سندھ ہے پاکستان ہے. لیکن میرے محبوب کا سردار اختر جان مینگل نے شروع دن سے کہا تھا کہ افغان ریفیوجیز کا انخلا ضروری ہے، ضروری ہے، ضروری ہے. لیکن کیا نتیجہ نکلا؟ نیشنل سیکورٹی کونسل میٹنگ میں ہم نے یہ بات پوائنٹ کیا کہ افغان ریفیوجیز کو نکالا جائے. میرا مقصد یہ ہے کہ اس ملک کو جب تک آپ فینسنگ کریں گے، چیک اینڈ بیلنس نہیں کریں گے اور ملک کے اندر باہر کے لوگوں کو نہیں نکالیں گے، یہ باہر کے لوگ یا اور ہمارے جو لوگ ہیں وہ ہمارے جو دشمن کے وہ ہتھیار بنیں گے اور دشمن کے سہولت کار بنیں گے اور ہمارے ملک کو یہ غیر استحکام کریں گے. تھینک یو. جناب اسپیکر صاحب، نوتزئی صاحب وائنڈ اپ کر لیں. میں بس وائنڈ اپ کرتا ہوں. جناب اسپیکر صاحب، میرا تجویز یہ ہے، یقیناً جو ہمارے نوجوان نے شہادت نوش کیا، اللہ تعالیٰ ان کے مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو رد الفساد یا رد الضرب کے تحت اب تک جو دہشت گردی کو جس انداز میں قابو کیا گیا ہے، آپ یقین جانیں جتنا بھی ہمارے معیشت کے جتنا ملینز آف بلینز پیسے خرچ ہوئے ہیں اور ہمارے لوگوں نے شہادت، جام شہادت
उस वक्त कामयाब हो सकता है जनाब स्पीकर साहब, जब तक आपने पाकिस्तान के अंदर अफगान रेफ्यूजीज को नहीं निकाला। मेरा मकसद नहीं है कि दहशतगर्दी के पीछे अफगान रेफ्यूजीज है, लेकिन इस मुल्क को संभालना है। मुल्क के अपने लोग हैं, हमें इस मुल्क में मोहब्बत है, प्यार है, लेकिन बाहर के मैं आपको यकीन से कहता हूं, जैसे कि इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने कहा था या ख्वाजा साहब ने कहा था कि हमने यहाँ पे अफगान मुजाहिदीन बनाया, ज़िया-उल-हक के दौर में अफगान मुजाहिदीन को लाया, ठीक है, ब्रदर मुल्क है, उनके ऊपर एक मुसीबत आ गया, हमने मुसीबत के वक्त उनका साथ दिया, मेहमान नवाजी की, जो रास्ता रवाज थे, हमने अपने जायदाद जमीन सब कुछ कुर्बान किया, लेकिन अभी वक्त है उनको निकालने का, नहीं, बड़े बाइज्जत तरीके से उनके इनखला का वक्त है। लिहाजा मैं इस मुकद्दस ऐवान से मेरा ये मुतालबा कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में तमाम पार्टी के हेड उसमें मदऊ हों और अपने तजावीज़ दे दें, और ताकि इस मुल्क को हमें इस्तेकाम करे। हमें बाहर के दुश्मन, अंदर के दुश्मनों से बहुत खतरा है। शुक्रिया दी। बख्श खान महर साहब, स्पीकर साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनको समझा दे। आज हम एक बड़े अफसोसनाक वाक़े पर बोल रहे हैं। सारा हाउस अफसोस में, सारा मुल्क को अफसोस है, सारा मुल्क के लिए एक बड़ा सानिया है। ये कहना किसी का कि गवर्नमेंट जिम्मेदार इस चीज़ की, ये मुनासिब नहीं है। कोई गवर्नमेंट नहीं चाहिए कि मुल्क मेरे टाइम में कोई ऐसे वाक़यात हों, लेकिन ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी ज़रूर कहेगी, अगर कोई कमी होगी तो लोग ज़रूर पॉइंट आउट करेंगे। रूल आलम साहब ने बड़ी अच्छी बातें की और सही बातें की, उसके डायरेक्ट जज्बात थे कि जो कुछ हुआ है उधर, हर आदमी के जज्बात होंगे, हर आदमी जो देखेगा, जिसको उसका रियल पता होगा, उसका जज्बात करेगी। लेकिन सर मैं ये पूछता हूँ, ये कुछ अरसा पहले हमने सुना कि बातें हो रही हैं, सीज फायर हो रही है, आखिर वो लोगों से हो रही थी ना जी। अगर बाहर हो रही थी तो किसके थ्रू हो रही थी? तो वो क्यों नहीं गवर्नमेंट उसको पिन पॉइंट करती है कि भाई ये लोग थे, ये बातें थी, ये बातें हम नहीं मान सके, और उन बातों को फिर कहा कि नहीं अभी सीज फायर खत्म हो रही है। अच्छा, ये जब चीजें हुई तो किसी हाउस को इत्मीनान में लिया गया था? हाउस में किसी ने कहा था क्या है क्या नहीं है? किसी को पता नहीं था। आज इतना वाकया, इतना सामने आए, प्राइम मिनिस्टर साहब पूरे महीने में इजलास चलाए, नहीं आए, उनको आना चाहिए था आज। सर यादर तनवीर साहब बोले, यादर बोले, सुनाए तो स्पीकर को, ऑर्डर इन द हाउस किसको प्लीज। सुनाए जी महर साहब, बैठ इधर आके। तो सर गुजारिश ये है कि सिर्फ हम बातें इसने गलती की, इसने, वो तो हो गया जो कुछ होगा, गलती जिस हुकूमत ने की गलती की, अब उस गवर्नमेंट की गलतियों पर रोना के बजाय बैठ के संजीदा होके और चीजों को सॉर्ट आउट करें, कैसे इन चीजों को अमल करें। हालत ये सुन रहे हैं कि ये जो टीटीपी है, इनके तो लोग हमारे हर जगह घुसे हुए, मिनिस्टरों के दफ्तरों में घुसे हुए, एमएनए के दफ्तरों में घुसे हुए, सब जगह कहीं न कहीं इनको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। एक ऐसी इन्फॉर्मेशन निकली, मुझे कोई कल बता रहा था कि कराची में इधर से गए तो उधर पता चला गया कि ये बंदा इधर आया हुआ है। इतने वो वेल इन्फॉर्म है, इतने उनको पता है, तो फिर तो गवर्नमेंट को लोग नुक्ताचीनी करेंगे ना कि जब उनको इतना पता है तो हमारी एजेंसी है या हमारे जो इदारे, सिर्फ हम आर्म फोर्सेस पर क्यों डालते हैं? हमारी और एजेंसी नहीं है क्या? सीआईडी है, एफआई, कितनी काफी, वो क्यों इन चीज को मालूम कर दिया कि ये कहाँ इनके फुटप्रिंट है, कहाँ इनको पता चलता है, ये वास्ते रखते हैं, कहाँ से इनको ये खबरें जाती है, कैसे ये कलेक्टर कितना बड़े सानी करते हैं। पेशावर में पहले बड़ा वाकया हुआ, फिर दूसरा वाकया हुआ, अब हम सब ये कहें कि पिछली गवर्नमेंट तो पता नहीं कहाँ तक पिछली गवर्नमेंट पहुंचेगी, उन्होंने ये रियायत कर रही थी, इनको छोड़ रहे थे। ठीक है, तो आप हमें बताएं तो सही क्या क्या चीजें, क्या टॉक्स हुए थे, क्या बातें हुई थी, किससे हुई थी? अगर वो इधर है, इधर जो फैसिलिटेटर थे तो उनको पकड़े, अगर बाहर किसी मुल्क के साथ, तो हमें कोई मजबूरी नहीं है किसी मुल्क की, हमारे साथ कोई मुल्क करे, हम उनका खैर ख्वाह करें, उनके लिए हर जगह रोए पीटे और वो हमें नुकसान पहुंचवाए। ये तो मुनासिब नहीं है कि वो उनको फिर भी हम रियायत के साथ उनके साथ चले। तो मेरी गुजारिश ये है कि हमें ब्रीफिंग सही तरीके दी जाए, और एक दूसरे के ऊपर ये जो शिकायत और ये और वो, उस लीडर ने ये किया, वो बेटे ये करे, मेहरबानी करे खुदा के वास्ते अब छोड़ दे लीडरों की बचर, ऑपोजिशन वालों को छोड़े। अब इस बात में सब इकट्ठे हो, जो आता है बिस्मिल्लाह, नहीं आता है खुश रहे। आप जो बैठे, इतनी पार्टी है, आपका इतना असर है, आप बैठ के सबसे बात करें, सबसे तजवीजें लें, और हमें बिल्कुल होनी चाहिए।
اور اس میں بھی یہ ہوگا کہ ہماری جو سول سسٹم ہے وہ اتنا ویک ہے کہ ان سے ہم لیں گے. ہمارے پاس کوئی اپنا رائے عمل نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے, کوئی انٹیلیجنس نہیں ہے. یہ تو بڑی زیادتی ہے ہمارے ملک کے ساتھ کہ اس حالات میں بھی پھر ہم یہ باتیں کریں گے, یہ بتائے وہ بتائے. ایجنسی کیوں بتائے سر؟ ہماری اپنی سول ایجنسی بھی تو ہے, گورنمنٹ سول ایجنسی پر چلتی ہے, وہ کیا کر رہی ہیں؟ تو میری گزارش یہ, میں محنت کروں گا دوستوں کو کہ بجائے ایک دوسرے پر کرٹیسائز کرنے کے لیے, پچھلی گورنمنٹوں پر کرٹیسائز کرنے کے, ایوب خان سے لے کے لیتے لیاقت علی خان جا کے تک پہنچیں گے, اس کو چھوڑ دیں. اب ہم اس نوبت پر آ گئے, ایس چیز جگہ پر آ گئے کہ ابھی ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے غلطی کی. ابھی ہمیں گنجائش, پھر بھی ہمارا یہ ابھی یہی دل کر رہا ہے ایک دوسرے پھر وہی ہم کنڈیم کرتے ہیں کہ اس نے یہ کیا تھا, اس نے تو کیا تو گیا, ابھی ختم ہو گئی بات. ابھی آپ آج سے کل کا کیا سوچ رہے ہیں؟ جب آپ کل کا نہیں سوچیں گے, کل کی بات نہیں کریں گے, تو پھر ہماری چیزیں حل کیسے ہوں گی؟ پھر ہم یہی کہتے رہے گا اپنا ذمہ داری اتار کے کہ بھائی نہیں یہ تو پچھلی گورنمنٹ کیا, راجہ صاحب پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں یہ ہوا, اب نہیں ہے ابھی پرائم منسٹر, اب ادھر بیٹھے, ابھی جو ہے اس کی ذمہ داری ہے. اب اتنا بڑا واقعہ ہے کیونکہ نور العالم نے دکھ کیا, صحیح کیا. اب رانا تنویر صاحب کھڑے سن رہے, آپ کی باتیں کر رہے, میری بات تو نہیں سن رہے. اتنے ثانیے کے اتنے واقعے کے لیے تو آپ سنیں تو صحیح بیٹھ کے سب کو. اور پرائم منسٹر صاحب کو آنا چاہیے, سننا چاہیے, پورے اجلاس میں نہیں آئے. اور یہ رواج کچھ عرصے پڑی ہے, پہلے پرائم منسٹر آتے تھے, آپ بھی آتے تھے, بیٹھتے رہے ادھر. آپ جس دن سے گئے, آپ کے بعد میں سمجھتا ہوں جو پرائم منسٹر آئے وہ اکثر ہاؤس کو پسند نہیں کرتے, ان کو ہاؤس میں کوفت ہوتی ہے. یا اسمبلی ایک ممبر میں کیوں نہیں آتے, کر یار اسمبلی میں کیا آگے کریں, یہ تو کوئی بات نہیں ہے اسپیکر صاحب. تو میری گزارش یہ ہے آپ پورا ٹائم دیں, یا تو کل کا دن بھی رکھیں, کیونکہ شام کو اکثر یہ کہا جاتا ہے جلدی کریں کہ لوگ کب چلے جاتے نہیں ہوتے, کورم نہیں ہوتا, کوئی سنتا نہیں. یہ بڑا واقعہ ہے, ہم اسٹیٹ پر ہیں, اس سے اور کون کیا ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. اور اس کو بیٹھ کے سنجیدگی سے نہیں بات کریں گے اور سب اپنی اسپیچ کر کے بھاگیں گے, دوسرے دوستوں کو نہیں سنیں گے, تجربے نہیں بنائیں گے, کیسے ہمارا معاملہ حل ہوگا؟ اور مہربانی کر کے اس ہفتے میں یا دوسرے میں ایک دن رکھیں, ہمیں سارے انفارمیشن جو ہے وہ ہمیں دلوائیں. اور رانا صاحب کو مائک پر بولے تو ہم سنیں رانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں. یہ تو آپ ہی ہاؤس کو آرڈر سے ہٹا رہے ہیں. تنویر صاحب بولے آگے بتائیں, جو بتا رہے ہیں ہم بھی سنیں, تو مہربانی بھی آپ کی. لیکن میری یہی گزارش ہے کہ اتنے واقعے ہوئے, ان واقعوں پر ایسے لائٹ ہم لے رہے ہیں. ابھی اس واقعے کو لائٹ ہم نے لیا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ اس کو سیریس لیں, اور اس کے لیے یا تو کل کا دن بھی رکھیں, سب ممبر اپنے ویوز دیں, سب سے سنیں. اور ابھی دیکھیں منسٹر کتنے, رانا صاحب کی ذمہ داری اسی لیے بیٹھے, تنویر صاحب فارغ کے ڈپارٹمنٹ کام نہیں تب بیٹھے نہیں, میں رانا صاحب ہوم منسٹر, تو منسٹر بھی نہیں اس معاملے کو سیریس لے رہے, اور دفتروں میں بھی نہیں ہے. میں نے دفتروں میں صبح جانے کی کوشش, کوئی منسٹر نہیں تھا. تو یہ گزارش ہے کہ منسٹر پہلے سیریس, گورنمنٹ کو لینا پڑے گا سیریس, گورنمنٹ کو پالیسی دینی پڑے گی, وہ کنسلٹ کرے ہمارے سے, پوچھیں. لیکن ذمہ دار گورنمنٹ ہے, گورنمنٹ آگے ہم پیچھے. تو گورنمنٹ کو ان چیزوں پر, ہر چیز پر, یہ اس کا واقعہ ہوا, پھر دوسرے واقعے جتنے ہو رہے, یہ نہیں کہ سب پشاور میں ہو رہے, یہ ہر جگہ ہو رہے. ٹیررسٹ کی نہ دین ہے, نہ مذہب ہے, نہ رنگ ہے, نہ ذات ہے, نہ قوم ہے, نہ علاقہ ہے. یہ کہنا کہ ایک صوبے پر لگا ہے اور دوسرے صوبے نہیں, ہم سارے جب جسم کو ادھر چوٹ لگتی ہے تو سارے جسم میں تکلیف ہوتی ہے. اور کے پی میں نقصان ہو رہا تو ہمارے کراچی تک ہمیں تکلیف ہو رہی ہے. اگر گوادر میں نقصان ہوگا تو پشاور تک تکلیف ہوگی. تو اس کو بھی ایسے سمجھنا چاہیے. اب ان چیزوں پر کہ اس صوبے میں یہ ہوگا, یہ نامناسب ہے, یہ چیزیں نہ کرنی چاہیے. مہربانی سر. تھینک یو. محترمہ شازیہ. ہاں, بہت شکریہ. بہت شکریہ اسپیکر صاحب. آج بہت ہی تکلیف دہ دن ہے, اور جو واقعہ پیش آیا ہے پشاور میں, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے, اس پر جتنا بھی افسوس کیا جائے وہ کم ہے. جو انسانی جانیں وہاں ضائع ہوئی ہیں مسجد کے اندر, اور جس وحشیانہ طریقے سے وہاں پر دہشت گردی کا یہ عمل ہوا ہے, اس میں کوئی کہ پاکستان آج بھی دہشت گردی کا شکار ہے. وی آر
the biggest victims of terrorism. पाकिस्तानियों ने, चाहे वो सिविलियंस हों या हमारे आर्म्ड फोर्सेस हों, वो पुलिस से हो या मिलिट्री से हो या किसी भी एजेंसी से उनका ताल्लुक हो, हमारी कौम ने बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं। और मैं जिस जमात से ताल्लुक रखती हूं, वो जमात तो दहशतगर्दों के निशाने पर है। मैं जब ये बात करती हूं तो ये बयान नहीं है, ये एक ऐसी हकीकत है जिसे पाकिस्तान में तो क्या दुनिया में कोई झुटला नहीं सकता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है जो अपने मुल्क के अंदर दहशतगर्दों के थ्रेट्स का मुकाबला कर रही है। हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा को खोया, हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कई कारकुनान को खोया। हम आज भी जब इलेक्शंस में जाते हैं तो इसी थ्रेट को फेस करते जाते हैं कि हमें दहशतगर्दों का मुकाबला, सामना इन इलेक्शंस में, चाहे वो पिछले हो या उससे पिछले हो, हमें बाकायदा नाम से धमकियां दी जाती हैं, हमारे लिए मैसेजेस आते हैं, लेकिन फिर भी हमने जमहूरियत को और इस मुल्क के सिस्टम को अपना लहू दिया है। हम आज भी इस बात पर यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान को अमन की जरूरत है और इत्तेहाद की जरूरत है। यहां मैं सुन रही थी कि मुझसे पहले मेहर साहब ने भी बात की, मैं उनका एहतराम करती हूं, उन्होंने कहा पिछली बातें भूल जाएं। सर, पिछली बातें भूलनी ही चाहिए, मगर आप मुझे बताएं कि जो बीज या जो बुनियाद आप रख रहे हैं, उस बुनियाद के नताइज आपको जो बाद में और आज के हालात में मिल रहे हैं, तो फिर पुरानी बातें याद आती, मगर वो बहुत ज्यादा पुरानी बातें नहीं है। जब अभी माज़ी करीब में यह कहा गया कि इतने हजार लोगों को लाकर सेटल करना है, तो क्या उस वक्त यह समझ नहीं आई थी कि किस किस्म के लोगों को सेटल करना है? जब हमारे हलकों में यह बात हो रही थी, मेरी जमात के अंदर कई ऐसे इलाके हैं जहां पर लोगों ने हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के अंदर इस कंसर्न का इजहार किया कि हमें री इमर्जेंस, हमें लोग नजर आ रहे हैं, हमें खतरा भी नजर आ रहा है। हम पुरानी बातें इसलिए नहीं कर रहे कि हमें किसी पे तनकीद करने का शौक है। जब एक दिन में 100 लाशें उठाते हैं और वो लोग उठाते हैं जिन्होंने सिर्फ अब कुर्बानियां ही देनी है, पाकिस्तान के लोगों को अमन चाहिए स्पीकर साहब, और इस अमन के लिए नैरेटिव चाहिए। यह नहीं हो सकता कि हम यह कहें कि वो नाराज है हमसे। दहशतगर्द है, वो किसी का भाई नहीं है। वो मेरी बहन, आपकी बहन, मेरी बेटी, आपकी बेटी, हमारे बच्चों को मार रहा है। हमें किस किस्म की हमदर्दी दिखानी चाहिए ऐसे लोगों के साथ? और दिखा भी कैसे सकता है कोई? सर, ये नैरेटिव है। ये जब नैरेटिव बनता है तो नैरेटिव के असरात कई सालों में मुरत्तब होते हैं। आज हम कह दें कि जी जनरल जिया भी पुराना किस्सा है, लेकिन जनरल जिया उल हक की करतूतों से पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है। सो वी कांट फॉरगेट दैट डार्क चैप्टर। वी कैन नॉट फॉरगेट दैट डार्क चैप्टर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। ये हम कैसे भूल जाएं? हमारी 3 नस्लों ने भुगता है, इस डिवाइड को भुगता है। नस्लों को रंग पर, कबीले पर लोगों को डिवाइड किया गया, और अब एक नया नैरेटिव है कि ये तो नाराज हैं और इनको रोजगार दो, ठीक कर दो।
These are not narratives that will help us. हमने 70-80 हजार लोग कुर्बान किए उस अमन के लिए जिसे एक जो है वो एग्जीक्यूटिव की पोजीशन पे बैठने वाला एक स्टेटमेंट से उड़ा देता है. मैं इसी हाउस में थी सर, मैं इसी हाउस में थी जब दहशतगर्दों को शहीद कहा जा रहा था. मैं इसी हाउस का हिस्सा थी, मैं सुन रही थी. हम अब लहू दे दे के थक चुके हैं स्पीकर साहब. It is time for us to not only build the right narrative, but to also implement and work on that. National Action Plan, the 20 points of National Action Plan are very important to remember. और जो इस National Action Plan से हटकर बात करता है, उसे अब अमन हमारा अजीज नहीं है. सर अब देखिए सियासत भी होती रहेगी. अगर कोई समझता है कि कोई कंस्टिट्यूएंसी बनाएगा इन हरकतों से, तो अगर वो कंस्टिट्यूएंसी में या कंस्टिट्यूएंसीज बनाएगा और किसी एक जगह से वो अपनी सीटें जीतेगा, तो वो एट द कॉस्ट ऑफ द कंट्री होगा. एंड नथिंग कैन बी डन एट द कॉस्ट ऑफ पाकिस्तान. वील हैव टू अंडरस्टैंड, वी हैव टू एक्सेप्ट दिस रियलिटी सर. मेरे पास तो वो अल्फाज नहीं है कि मैं उन घर वालों को क्या बोलूं जिन्होंने अपने प्यारे मस्जिद में नमाज की अदायगी के वक्त खोए हैं. और दुनिया में एक गलत परसेप्शन मुसलमानों के लिए, मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूं सर, हम पाकिस्तानी रेजिलिएंट हैं, हम कुर्बानी देना जानते हैं, बट अब हमारे लिए इम्तिहान बहुत हो गए. अब हमें अपने फैसले लेने होंगे और क्लैरिटी के साथ. There can't be a confusion. We can't be dictated who's good and who's bad. Whoever kills our Pakistanis, whoever kills the citizens of this country is a killer. And a killer is a killer. वो good या bad में तकसीम नहीं हो सकता. And as I'm, मतलब आज भी सर जिंदगी के मामलात तो चलते हैं, आपको भी इस कुर्सी पे बैठना पड़ रहा है, लेकिन मैं समझ सकती हूं कि आप भी कितनी तकलीफ से गुजर रहे होंगे, क्योंकि आप भी उस जमात से आपका ताल्लुक तो है जिसकी जहां लाशें उठाकर हम अपने शहीदों के मजारों पर ले जाके वहां अहाते में हमने जो 18 अक्टूबर के साने में दहशतगर्दी की वजह से जो शहीद हुए, वो लाशें आप भी दफना कर आए हैं. तो लहू तो बहुत दिया है. और सर फिर इन तमाम कुर्बानियों के बाद वो जो फिर मैं कहूंगी कोई वहां से कह देगा कि पुरानी बात है सर, मगर 27 जनवरी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हमारे प्रेसिडेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के और साबिक सदर है इस मुल्क के, उनको उनके ऊपर एक घिनौनी एलिगेशन लगा दी जाती है. और घिनौनी एलिगेशन लगाने वाले वो हैं जो दहशतगर्दों के सरपरस्त हैं. घिनौनी एलिगेशन उन पर लगाने वाले वो हैं जो दहशतगर्दों के फैसिलिटेटर्स हैं. और जिस जमात को, जिस फैमिली को दहशतगर्दों से खतरा है, इस तरह की झूठी फैब्रिकेटेड घटिया एलिगेशन से वो खतरात बढ़ जाते हैं. तो अगर सर वो कहते हैं ना कि अगर शक्ल अच्छी ना हो तो इंसान मुंह से बात अच्छी करे, तो अगर आपके पास अक्ल ना हो तो आप चुप रहें, क्योंकि ये मुल्क मुतहम्मिल नहीं है इंतशार का. इस मुल्क को इत्तेहाद की, यूनिटी की जरूरत है. इस मुल्क को, अपने बच्चों को, अपने माओं को, बहनों को, बुजुर्गों को अब हिफाजत देने की जरूरत है. हमारी आपसी ये जो एक इंतशार की कैफियत जो एक शख्स चाहता है कि इस मुल्क में हो, सिर्फ इसलिए कि वो अपने स्कैंडल से आपकी और मेरी नजर हटाना चाहता है. इस मुल्क को स्टेबिलिटी की जरूरत है सर. It is really not fair for a country a victim of terrorism who continues to fight terrorism कि हम अब भी ऐसे वाकयात हमारे सामने आए. ऐसा नहीं होना चाहिए.
اور یہ میں بالکل اگری نہیں کرتی اس بات سے کہ اگر کسی نے 9 مہینے 10 مہینے پہلے ایک بنیاد ڈال دی اور لوگوں کو یہاں کے سیٹل کر دیا اور آپ پھر کہیں اس کے ریپرکشنز ہمیں نہیں یاد دلانے چاہیے. سر ریپرکشنز ہمارے اسی نیریٹو کی وجہ سے ہیں. سو میں سب سے التجا کروں گی ایوری ون سٹنگ ہیئر کہ ہمیں اپنے ملک میں سب سے پہلے امن لانے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ دنیا میں ہمارے لیے کیا کوئی سوچ رہا ہے. ہمیں پتہ ہے ہم نے 80,000 قربانی, ہم نے 80,000 جانیں دی ہیں, قربانیاں دی ہیں. ہمیں پتہ ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو ٹیل دا پیپل, وی ہیو, اینڈ اٹ از ٹائم. کیونکہ اگر ہم چپ رہیں گے ہماری یہ اسپیس شرنک ہوتی جائے گی. وی شوڈ ناؤ اسپیک فار آور سیلز, آور فریڈمز, آور سیکورٹی, and speak with clarity. There should be no confusion. There should be no confusion. We should be crystal clear that this is Pakistan. یہ ہماری ریڈ لائن ہے. یہ جو ریڈ لائن کر رہے ہیں نا, اس ملک کی سیکیورٹی ہماری ریڈ لائن ہے. اس میں جو دہشت گردی کرے گا اسے ہم دہشت گرد ہی کہیں گے, اور جو اس کی سرپرستی کرے گا ہم اسے بھی دہشت گرد کہیں گے. بہت شکریہ سر. انجینئر صابر حسین قائم خانی صاحب. وہ سر بہت شکریہ آپ کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے ملک میں سر ایک سہانیے کے بعد دوسرے سہانیے کا انتظار کیا جاتا ہے. ایک حادثے کے بعد دوسرے حادثے کی طرف نظر جاتی ہے, لیکن کوئی بھی اس کا سدباب کرنے والا نہیں ہے. پچھلے چند روز میں جو خبریں ہم تک آ رہی تھیں, اور یہ بھی کتنی عجیب بات ہے کہ ہمارے یہاں ٹریفک حادثے میں بھی, بس حادثے میں بھی کوئی 1-2 آدمی زخمی نہیں ہوتے, 10, 20, 40 آدمیوں کا شہید ہو جانا معمولی سی بات لگتی ہے. اور اس کی اہمیت سے اتنی لگتی ہے کہ وہ ایک سرخی ہوتی ہے ٹی وی پر یا اخبار میں سرخی آتی ہے اور ٹی وی کی ہیڈ لائن بنتی ہے, اس کے بعد دوسرے دن کسی نئے حادثے کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. پہلے ایک بس حادثے میں 40 افراد شہید ہوئے, دوسرے دن پتہ چلا کہ ایک مدرسے کے بچے ڈیم گھومنے گئے, وہ اس میں ڈوب کر شہید ہو گئے. اور اس پہ بھی بس نہیں تھا تو ایک مسجد میں عین نماز کے وقت نماز کے وقت کہ جب اللہ اکبر کی تکبیر کہی گئی, اس وقت نہ جانے کس نے اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہوئے کہ شاید میں شہید ہونے جا رہا ہوں, ان بے گناہ معصوم نمازیوں کو جو اللہ کے آگے سربت سجود ہونے والے تھے, ان سب کے اوپر اپنے آپ کو خودکش حملے کا مظاہرہ کرتے ہوئے شہید کر دیا. اور اس کے بعد ہمارا طرز عمل یقیناً ایک قومی ہونا چاہیے. قوم کے اوپر سہانیات آتے ہیں, قوم کے اوپر مشکل حالات آتے ہیں, مشکل وقت آتا ہے تو اس کو جوڑنے کا سبب بن جاتے ہیں. قومیں جڑ جاتی ہیں, اپنے اختلافات بھلا دیتی ہیں. لیکن آج بھی ہم یہ مظاہرہ دیکھ رہے کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ پشاور میں دھماکہ ہوا, آپ کو غم نہیں ہے. ادھر سے جواب آ رہا ہے کہ لاہور میں بھی ہوتے رہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم اگر کہیں کہ کراچی اس سے پہلے سب سے زیادہ دہشت گردی کا نشانہ بنا رہا, ہاں مسجدوں میں, امام بارگاہوں میں, اسپتالوں میں, اسکولوں میں, ہر جگہ, مارکیٹوں میں بم دھماکے ہوتے رہے. کراچی کے لوگوں نے برداشت کیا, لیکن ملک کے ساتھ کھڑے رہے, ملک کا نام لیتے رہے اور یہ ثابت کرتے رہے کہ اگر کراچی میں کوئی حادثہ ہوتا ہے تو اس کا دکھ تو ہم رکھتے ہی ہیں, لیکن پشاور میں بھی جو شہید ہونے والا ہے وہ ہمارا پاکستانی بھائی ہے. ہم اس کا سدباب کیوں نہیں کرتے؟ ہم ان لوگوں کو کیوں نہیں ڈھونڈتے کہ جو نہ صرف اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں. کوئی اگر یہ کہے کہ ہم دھماکہ کرنے والوں کو, دہشت گردی کرنے والوں کو نہیں جانتے, تو سر ہم سب جانتے ہیں کہ کون لوگ ہیں جو دہشت گردی کر رہے ہیں, دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, ان کو بھی جانتے ہیں, اور جو ان کی سرپرستی کر رہے ہیں ان کو بھی جانتے ہیں. لیکن جو ہمارے پاس تفریق آ رہی ہے وہ آ رہی ہے کہ ہم بجائے اقدامات کرنے کے, بجائے اس بات کو تسلیم کرنے کے کہ یہ ہماری تقسیم ہے,
کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں جو اسلام کے نام پر قائم اس ملک کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں جو نظریہ بنا کے اس ملک کو برباد کرنا چاہتے ہیں. ان کا اگر ہم نے مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں بھی اپنے نظریے کو پکڑ کے کھڑا ہونا پڑے گا، اور وہ نظریہ ہمارا یہ ہے کہ پاکستان سب کے لیے ہے، پاکستان سب کی جائے امان ہے، یہ ہماری دھرتی ہے، اس کی حفاظت ہم سب کا فرض ہے. اور جب ہم یہ سب سوچ لیں گے تو اس طرف والے بھی اور اس طرف والے بھی اس پاکستان کی خدمت کرنے لگ جائیں گے. ابھی سر جو واقعات ہوئے ان میں کہا گیا کہ افغان پناہ گزینوں کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے، وہ ہمارے یہاں اتنے سارے موجود ہیں. تو سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب یہ پالیسی بن رہی تھی، افغان مہاجرین کو ہم یہاں پناہ دے رہے تھے، تو کیوں نہیں ہم نے ان کو کیمپوں میں آباد کیا؟ کیوں نہیں ان کو ہم نے ایک جگہ مخصوص جگہ پہ رکھا؟ اور ہماری تضادات دیکھیں، ہماری پالیسیوں کے اندر تقسیم دیکھیں کہ ہم ایک طرف تو ان پاکستانیوں کو جو پاکستان کا نام لیوا تھے، اور آج بھی مشرقی پاکستان میں کہ آج بھی جو سچے پاکستانی ہیں اس مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش کہنے میں ان کے دل خون کے آنسو روتے. ادھر پڑے ہوئے جو مہاجرین تھے ان کو تو ہم نے پاکستان میں قبول نہیں کیا، ان سے 10-20 گنا زیادہ لوگوں کو پاکستان میں آباد کیا، اور آج ہم سب یہ سمجھ رہے کہ ہمارے مسائل کے ذمہ دار وہ ہیں. یہ کیوں نہیں سمجھ رہے کہ ہم اپنے مسائل ہم خود ہمیں حل کرنا پڑیں گے؟ کوئی باہر سے آ کے ہماری مدد نہیں کرے گا، کوئی باہر سے آ کے ہمارے مسائل کو حل نہیں کرے گا. ہمیں ان کی مذمت بھی کرنی چاہیے، دکھ کا اظہار بھی کرنا چاہیے، یہ خدارہ ایک پاکستانی ہو کر بھی سمجھنا چاہیے. سر ہماری ساری لیڈرشپ نے، ہم خود نے اس کی نہ صرف مذمت کی ہے بلکہ اس کے آگے سینہ سپر کھڑے ہیں، ملک کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار کھڑے ہیں. لیکن کوئی صحیح راہ تو سجائے، کوئی آگے بڑھ کر اپنے ان چیزوں کو ٹھیک تو کرنے کا دکھائے، دعویٰ جو کر رہے ہیں وہ عمل بھی تو دکھائے. تو میں سر یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس واقعے کو، جو گو کہ پہلا واقعہ نہیں ہے لیکن ہم سب اپنی کوششوں سے اس کو آخری بنا سکتے ہیں. آئیے مل کر اس وطن کا دفاع کریں، ان واقعات کی روک تھام کے لیے اپنا کردار ادا کریں اور پاکستان کو مضبوط کریں. Thank you. بہت شکریہ. معزز ممبران جو ہیں اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا کل بھی اس پہ بحث جاری رہے گی. اور ابھی آخری ہمارے سپیکر جناب ڈاکٹر محمد افضل ڈھانڈلا ہوں گے. سر کل آپ کرا لیں، کل ڈانڈلا صاحب کو بات آئی ڈونٹ ہیو پتہ کا نہیں ساری. نیند آ رہی ہے. شکریہ جناب سپیکر. کل کر لینا، کل فریش کر لینا. شکریہ جناب. آ میرا جانیاں آ میرے دیس وچ آ کے دیکھیں جو بے علم ملا دے ہاتھ دین بدلے زمانے یا ریتاں دے وچ ان دے متھے تے محراب بختہ کھڑے عمر گزری ہے بھاویں پلیتاں دے وچ اور ساکو فرقے بنا کے کھڑایا گئے ساڈا مذہب بھی آ گئے فسیتاں دے وچ اور چھینڈے لہو دے اڈردن دیواراں توڑی کہ میں انسان کس دے مسیتاں دے وچ. جناب سپیکر، کل کے افسوسناک واقعے پہ جتنا افسوس کیا جائے وہ کم ہے. اور ہماری قوم کئی دہائیوں سے اس دہشت گردی کو بھگت رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا کہ ہمارے جو اجتماعی رویے ہیں، ہماری جو پالیسیاں ہیں، کیا ہماری کوئی قومی پالیسی بھی ہے جو کنسسٹنٹ ہو، جس میں ساری قوم کا اتفاق ہو اور اس میں کسی آنے والی حکومت نے تبدیلی نہ کی ہو؟ ہماری بدقسمتی یہ ہے جناب سپیکر کہ ہمارا جو بھی حکمران آیا ہے، چاہے وہ سویلین بیک گراؤنڈ سے تھا یا ڈکٹیٹر تھا، تو کسی نے بھی آنے والے الیکشن سے پار دیکھا ہی نہیں. ہر آنے والی حکومت نے اپنی پالیسیوں کا فوکس جو ہے آنے والا الیکشن رکھا ہے. اس قوم اور ملک کو فوکس نہیں کیا گیا، اس ملک کے مفادات کو فوکس نہیں کیا گیا. یہ پالیسیاں سالوں میں بنتی ہیں اور صدیوں تک چلتی ہیں.
तब जाके दहशतगर्दी जैसे जो नासूर है इनकी बेखकनी होती है। और जनाब स्पीकर, ये हम जमहूरियत का हम राग तो अलापते हैं, क्या सचमुच हम जमहूरी मुल्क हैं? हमारे रवैये बतौर कौम के जमहूरी हैं? क्या हमारी जो सियासी जमहूरी पार्टियां हैं उनके अंदर कोई जमहूरियत है? इन सवालों को एड्रेस करना होगा जनाब इसमें। या तो हम मिजाजन बादशाहत पसंद कौम हैं, हमारे रवैये बादशाहत पसंद हैं, हमारी जो पार्टियां हैं उनके अंदर भी जमहूरियत नहीं है, वहां भी बादशाहत पसंद है, एक एक लोगों से हमारी पार्टियां जुड़ी हुई हैं। जैसे मैं अगर चाहूं किसी पार्टी में कि अपने पार्टी लीडर के खिलाफ सदारत का इलेक्शन लड़ सकूं, मुमकिन नहीं है, किसी भी पार्टी में मुमकिन नहीं। शख्सियत पसंदी से हमारी कौम चल रही है और हम शख्सियत पसंदी से चल रहे हैं। हमें एक जगह बैठना होगा। हमें तो यह भी नहीं मालूम कि अगले लम्हे क्या होने वाला है, किस तरफ को चलती है अब हवा नहीं मालूम। और हाथ उठा लिए सब ने, दुआ नहीं मालूम। मौसमों के चेहरे से जर्दियां नहीं जाती, फूल क्यों नहीं लगते खुशनुमा नहीं मालूम। और रहबरों के तेवर भी राहजनों से लगते हैं, रहबरों के तेवर भी राहजनों से लगते हैं, किस जगह पे लुट जाए काफिला नहीं मालूम। जनाब स्पीकर, हमें अपने इज्तिमाई रवैये ठीक करने होंगे, हमें गरीब की नुमाइंदगी करनी होगी, गरीब के लिए सोचना होगा, गुर्बत की बेखकनी करनी होगी। और अभी जो हमारा एक मुआशी बहरान आया हुआ है उसके लिए अब गरीब आदमी को, हम सब यहां आसूदा हाल लोग बैठे हैं जनाब स्पीकर, इस वक्त महंगाई ने जो गरीब का हाल कर दिया है, हम पे वो नहीं भुगत रही, ना हमने उस गुर्बत को पहना है ना झीला है। तू है सूरज तुझे मालूम कहां रात का दुख, तू है सूरज तुझे मालूम कहां रात का दुख, तू किसी रोज मेरे घर में उतर शाम के बाद। तो जनाब स्पीकर, हमें इन जैसे दहशतगर्दी को खत्म करने के लिए उसकी जड़ों तक पहुंचना होगा कि दहशतगर्दी हुई क्यों है, इसकी बेखकनी कैसे होगी, उसके लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी देनी होगी। हम जब कोई वाकया हो जाता है उसमें हम आंसू भी बहाते हैं, रोते भी हैं, चंद दिनों के लिए हमारी सारे इदारे अलर्ट हो जाते हैं और 5 दिन के बाद हम हर एक चीज भूल जाते हैं। ऐसे नहीं चलेगा जनाब स्पीकर। हमें हर स्फीयर ऑफ लाइफ में अदल को लाना होगा और जो निजाम इस्लाम का निजाम अदल है उसकी रूह के साथ उसे नाफिज करना पड़ेगा, जिसमें खलीफा वक्त को चादरों का हिसाब दिए बगैर स्टेज पे कोई खिताब भी नहीं करने देता था। यहां हम पूछ सकते हैं अपने लीडरों से, हम तो पार्टी के अंदर कहते हैं बात करेंगे, यहां फ्लोर ऑफ हाउस पे पार्टी के खिलाफ बात ना करें। पार्टी के अंदर जो बंदा लीडर के खिलाफ बात करता है अगले इजलास में उसे नहीं बुलाया जाता। यहां पे फ्लोर क्रॉसिंग का जो कानून बना दिया गया है वो सोने पे सुहागा है, वो पार्टियों के अंदर बादशाहत को कायम करने के लिए बनाए। यहां जब आप हक बात नहीं कर सकते, जब आप बोल नहीं सकते, तो फिर क्या फायदा ऐसी जमहूरियत का, ऐसी पार्लियामेंट का। यहां पे हम गरीब की बात करते हैं सिर्फ ज़ेब दास्तां के लिए। हमें गरीब समझना होगा, गरीबों को मराद देनी होगी और हमें अपने रवैयों को जमहूरी करना होगा। यहां तो हम एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं, एक दूसरे के साथ गुफ्त शुनीद करने के लिए तैयार नहीं। कल परसों एक खबर चल रही थी कि अमेरिका की अपोजिशन और सदर अमेरिका को डिफॉल्ट से बचाने के लिए इकट्ठे बैठ रहे। चलो कहीं रवैया तो है जमहूरी। हम तो कहते हैं कि जी दूसरा जो मुखालिफ है वो उसको हम सफाई हस्ती से मिटा दें। मुखालफत बर्दाश्त नहीं करते, लॉन्ग टर्म पॉलिसीज हमारी नहीं है।
اللہ ہم پہ رحم کرے. اور دیکھو یہ میرے خواب تھے, دیکھو یہ میرے زخم ہیں, دیکھو یہ میرے خواب تھے, دیکھو یہ میرے زخم ہیں, میں نے تو سب حساب جہاں برسر عام رکھ دیا. بہت بہت شکریہ. ایوان کی کارروائی بروز بدھ 1 فروری 2023 سپہر 4:30 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے.